مولا راج شریف کو پکڑنے والا کیا کیتے ہے؟ کیا تھا مولا رال تے کیا ہے کہ شاہد؟ السلام علیکم، کیا حال چال ہے میرے بھرا؟ امید کرنا ٹھیک ٹھاک ہو سو، خیر خیریت نہ لو سو، فٹ فاٹ ہو سو، اللہ کے کرم تے فضل دے نال تے اج دی ویڈیو شروع تو کرنی ہے لازمی کرنی ہے تے میں ایک کہے ٹوکر کرا بیٹھا تے میرا ایک بھیا آیا بیٹھے دیکھ نو بھیا ہے تے بھیا ہی میں بیٹھے تھے اج میں وہ ایک باسو گالا ودے تھے بالکل یو جی ہے وہ بھی دیکھ نو میرا بھیا ہے بھیا دیکھ سلام کر چھوڑی منہ صحیح کر کے بس اچھا ٹھیک ہے یہ کوئی ٹھیک ہے وہ ڈر نہ لگ بجے انہیں کو برحال یہ میرا بھیا وے میں تو دکھا دیتے ویڈیو شروع کرنے پہ شروع کرنے تو پہلے جی ساری عرض ہوتی ہے سبسکرائب ضرور کرے سو کر چڑھائے ہاں کھڑے ماشاء اللہ بچہ ہے سونے بچہ ہے ماشاء اللہ مولی آپ بھی سونا ہے مولی جرا کام کریں وہ بھی سونا سونا کام کریں مولی آ تیرے گھر بوتل مل جائے بوتل گھر دکان بڑے پہ بوتل دکان ہے سی ماشاء اللہ پر الیکٹریشن ہے چنگا چنگا کام کریں تم لگنے کروایا کرو کام کام شام کروا کے رکھو رہے مانی ملور کام کر رہے لیکن اے مانی ملور ہی بھی کبھی مری تو اس نہیں پیے بالکل فٹ کرنا تھا مولے بندہ صحیح ہے مولے دے بارے وچ گل نہیں کر دیا اج اے یار نمبر یار اے او نہیں تعریف ہے یار اچھا ہن تک اچھا بندہ ہے بڑا لائک بندہ ہے ایک بندہ ہے نمازی بندہ ہے یہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے اور بھلا بھی ایک دفعہ صحیح سے کر کے دکھا سارے کا کام اسا ہے نہیں مولے کرو کرے مرے ہن بات تو زیادہ خراب تھی نہ ہے نہ ہیں میاں ایک میں سلام لینے کو پتہ نہیں کیا سمجھا رہا یار میں تے ایک بار سلام دے اوے شور نہ کر میں ویڈیو بنا رہا تو شور کرتی پر مال والے ویڈیو تے بولیا اے کرے تے بنی پر بولی سامان بنی پر کباڑ کٹھا کر رہا میں بولی اے کرا کباڑ اے بولی کباڑ کٹھا کر رہا میں دیکھ جے جے نشایا ولے ادم میں کباڑ اے کاریگر بنائی کر بولی چنگا بندا ہے کام کروایا ویڈیو بنوائی کٹا تھا.